السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیارے ناظرین آج ہم ملک ہند انڈیا کے صوبہ گجرات کے جمبوسر تعلقہ میں موجود ہیں جمبوسر سے تقریباً 30-35 کلومیٹر کی دوری پر جنتران گاؤں ہے جہاں سے مصباحی مشن گجرات کے آفس پر عیدگاہ قبرستان کے لیے واٹر بورنگ پمپ کی ریکویسٹ آئی تھی تو ذمہ داروں نے جگہ کا جائزہ لیا اور ضرورت محسوس ہونے پر یہاں بورنگ کرنے کا فیصلہ لیا جس کا نظارہ آپ سب دیکھ رہے ہیں یہ واٹر بورنگ پمپ یو کے بولٹن میں رہنے والے بہن حجیانی فاطمہ بگس اور حجیانی انیسہ بگس کی جانب سے چمن فیملی کے تمام مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے کیا گیا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان تمام مرحومین کے اس کار خیر کے صدقے میں مغفرت فرمائے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور اللہ پاک ہماری ان بہنوں کو اس نیک کام کے صدقے دنیا و آخرت کی نعمتوں سے مالا مال فرمائے پیارے ناظرین آخر میں دل کی عطا گہرائیوں سے اپیل ہے کہ آج اور بھی بہت ساری جگہوں پر مسجد مدرسہ کی تعمیر اور دیگر علمی کاموں کی سخت ضرورت ہے تو آپ ایسے صدقہ جاریہ والے نیک کاموں کے لیے مصباحی مشن سے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر ضرور رابطہ کریں انشاءاللہ پوری ذمہ داری کے ساتھ آپ کی جانب سے سپرد کیے گئے کام کو مکمل کیا جائے گا اللہ پاک ہم سب کو نیک توفیق عطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ